अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। वो दोस्त जरा मेरे सामने आए जो कहते थे कि इमरान खान को सियासत नहीं आती। वो तो जरा करीब होके बैठे हैं जो कहते थे कि इमरान खान झुक जाएगा, इमरान खान डील के लिए मिन्नतें कर रहा है, तरले कर रहा है। वो लोग जरा सामने आए जो कहते थे कि इमरान खान कंप्रोमाइज्ड है। और जरा अता तारड़ साहब मेरे सामने आए ना जो कहते थे कि इमरान खान नशई है, नशा करता है, 2 दिन अदालत में नहीं निकाल सकेगा, आज जेल में नहीं निकाल सकेगा। आज इमरान खान ने बाउंड्री से बाहर निकल के शॉट लगा दिया है और जो बॉल है वो पवेलियन से भी बाहर चली गई है। और शहबाज शरीफ साहब को 2 साल बाद क्लीन बोल्ड करके रख दिया है इमरान खान ने अपने पहले ही यॉर्कर से। आओ देखो, आपको मैं आज दिखाऊं कि इमरान खान ने आपकी सोच से ज्यादा बड़ा मार्का सर कर लिया है। ये सारी चीजें आपके साथ डिस्कस करने के लिए मेरे साथ सीनियर साहबी अब्दुल कुद्दूस साहब मौजूद है। इनके पास बड़ी एक्सक्लूसिव कुछ चीजें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। सर, कप्तान ने आज जो बाउंड्री लगाई है और क्रीज से निकल के शॉट मारा है और बॉल बाउंड्री लाइन से बाहर चली गई है, क्या माजरा है और इसको आप कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे इस बारे में? उसका जो खेल है ना और उसका जो मोराल है आज भी वही है जो 2 साल पहले था। जब मुश्किल तरीन लम्हात आते रहे ये डट कर खड़ा था, आज भी सीना तान कर खड़ा है। और आज जो उनका ताज़ा बयान आया है, उन्होंने जिस तरह आपने कहा कि जो बाल है वो पवेलियन क्या ग्राउंड से स्टेडियम से बाहर फेंक दिया, ऐसा बड़ा शॉट खेला है। वो शॉट क्या है वो अभी आप तफसील से नाज़रीन को खुद बता दीजिएगा, लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ कि 5 अगस्त के बाद 14 अगस्त को भी लोग निकले, 5 अगस्त को भी लोग निकले और हालिया एहतजाजी तहरीक में जो गिरफ्तारियां हुई वो भी हुई। इमरान खान के हवाले से आपने देखा कि एक बार फिर उनकी मुलाकातों पर पाबंदी, उनको किताबें नहीं दी जा रही, उनको फूड पॉइजनिंग हो गई और बड़े से उनके मसाइल हो गए। इसका मतलब खुराक में या तो कुछ लोगों को शक है कि स्लो पॉइजनिंग की जा रही है। तो इस तरह के सारी जो हथकंडे थे वो इस्तेमाल करते रहे। वो समझ ले कि जुल्म कर करके थक गए हैं जो एस्टेब्लिशमेंट और हुक्मरान हैं, लेकिन ये जो अल्लाह का बंदा है ये जुल्म सह कर भी नहीं थका और अभी तक सीना खोल के खड़ा है कि जनाब आपकी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने नहीं खत्म होंगे। सर, अब देखें, मैं 1-2 चीज़ें आपसे शेयर करना चाहता हूँ। आपकी वैसे तो ज़्यादा ऑब्जर्वेशन और रिसर्च है, आप बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। जब इमरान खान को निकाला गया था 2022 में 9 अप्रैल की रात हुकूमत से, तो निकालने वालों ने पहले कुछ कैलकुलेशन की थी, ठीक है, कुछ हिसाब किताब लगाया था। एनु कड्डा के ये जाके चुप करके 2-3 महीने के लिए बैठ जाएगा या लंदन चला जाएगा अपने बेटों के पास है। लेकिन वो पहली रात ही वो सड़कों पे आ गया और आज तक सड़कों पे हैं। और फिर शहबाज हुकूमत को, जब ये पहले पीडीएम की हुकूमत थी, फिर जब खालिस्तान शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत दी गई तो 2 दिन टास्क दिए गए थे। टास्क ये थे कि आपने एक तो मुल्क में सबसे पहले पीटीआई को मैनेज करना है और फिर सियासी इस्तेहकाम लेके आना है, साथ में मुआशी इस्तेहकाम लेके आना है। शहबाज हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगा के भी ना ये तीनों काम नहीं कर पाया। जब इमरान खान को निकाला जा रहा था ना, मैंने आपकी बात काट दी, तो उस वक्त खान ने कहा था कि अगर आपने मुझे यूं इक़्तिदार से निकाला तो मैं आज से भी ज्यादा खतरनाक साबित होऊंगा। हुआ और खान ने जो कहा था वही हुआ। जिन लोगों को यकीन नहीं था वो पिछले 2 साल देख लें और अगले 2 माह खास तौर पर मैं आपको बता रहा हूं कि जो होने जा रहा है, जो सुप्रीम कोर्ट में जिस मामला चल रहा है, पिछली वीडियो में हम जिक्र कर चुके हैं कि एस्टेब्लिशमेंट भी थक गई है इनकी सरपरस्ती करके। एक ऐसे बीमार घोड़े पर उन्होंने शर्त तो लगा ली है जो सियासी और मुआशी हवाले से बीमार घोड़ा है, ये जो फॉर्म 47 वाली हुकूमतें हैं, तो इन पर उन्होंने शर्त तो लगा ली है लेकिन ये परफॉर्म नहीं कर सके और इसलिए उन्होंने अब माइंड बना लिया है। इसलिए 27वीं तरमीम वो लाना चाहते हैं और खान के साथ जो मामलात हैं वो इन 2 माह में अपनी हतमी सूरत इख्तियार करते हुए आपको नजर आएंगे। कल आपकी जो हमारे इस्लामाबाद के दोस्त जर्नलिस्ट है उनसे बात हो रही थी, जो आप रात बता रहे थे,
تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جناب اب یہاں اسلام آباد میں جو حکومت کے جو وزراء ہیں وہ بوکھلائے ہوئے ہیں اور خود انہیں یقین نہیں ہے کہ اب ہمارا کیا بنے گا، اب تمہارا کیا ہوگا کالیا، خان نے تو اپنا مشکل وقت گزار لیا۔ کالیا چھوڑیں، اب تو کالیا کے ابا کو جو ہے نا وہ لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ سر ہوا سین یہ کہ جب میں بات کر رہا تھا، اب شہباز حکومت جو ہے وہ 2 سال میں جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر پائی، نہ پی ٹی آئی کو کنٹرول کر پائی، نہ وہ یہ اکنامک اسٹیبلٹی لے پائی، نہ پولیٹیکل۔ ابھی کل خبر یہ تھی کہ جناب آئی ایم ایف نے مزید کڑی شرائط لگا دی ہیں اور عمران خان مینیج نہیں ہو رہا۔ پھر جب وہ کہتا ہے نا جب بن سکی نہ بات پھیر پھیر سے، تو جب دیکھا کہ یار یہ ہمارے مہرے کسی کام کے نہیں ہیں، انہیں کچھ کخ بھی نہیں ہو رہا، پھر سہیل وڑائے جیسے لوگوں کو استعمال کیا گیا، پھر خود سامنے آ گئے، معافیوں تلافیوں تک باتیں آ گئی کہ یار ہن ساڈی مان لو، چلو انہاں نوں چھڈو ساڈی مان لو۔ اچھا، اور اس کے ایگزیکٹ دوسرے دن جو ہے جب یہ ایک پوری ایک ہوا بنائی گئی، شوشہ چھوڑا گیا، قیدی جی معافی مانگ لو، قیدی جی معافی مانگ لو، پھر قیدی نے آگے سے پتہ ہے کیا کہا؟ قیدی نے کہا میرا پوری قوم، اپنے کارکنان اور پارٹی قیادت کو پیغام ہے کہ آپ کا کپتان آج بھی سینہ تان کر کھڑا ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ یہ اسی کے جواب میں کہا ہے کہ بھائی پہلے آپ کے مہرے تھک گئے ہیں، اب آپ بھی تھک جاؤ گے، آپ کا کپتان جو ہے وہ سینہ تان کر کھڑا ہے۔ اس نے پھر پوری لسٹ بتائی ہے جو آپ نے بھی گن کے بتائیں کہ 5 سے 14 اگست اور پھر جو ان کے ساتھ ہوا۔ آج بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت بھی جو ہے وہ ذاتی ڈاکٹر تک جو ہے وہ رسائی نہیں ہے اور ایک عرصے سے رسائی بند ہے، اور یہ میرا بنیادی حق ہے جو صحت کا خیال رکھنا، اور وہ سلب کر کے رکھا ہوا ہے۔ اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے کسی بھی صورت ظلم اور جبر کے سامنے سر نہیں جھکانا۔ اور پھر وہ اپنے کارکنان کو آج 2 سال بعد وہی بات کہہ رہے ہیں کہ اندھیری رات جتنی بھی طویل ہو اس کی صبح ضرور طلوع ہوتی ہے، اس ظلمت کی رات کا خاتمہ قریب ہے، انشاءاللہ انصاف اور آزادی کا سورج جلد طلوع ہوگا۔ آپ نے یہ دیکھا کہ پہلا کالم لکھا سہیل وڑائچ نے، سہیل وڑائچ جیسے کالم نویس جو ہیں وہ ہر حکومت کو وراثت میں ملتے ہیں، اس طرح کی جو کٹ پتلی حکومت ہوتی ہے، اور اس کے لیے پھر وہ اس طرح کے کالم لکھتے ہیں۔ لیکن جب ریئیکشن دیکھا کہ سخت آ گیا ہے تو پھر انہوں نے جو بعد میں کالم لکھا اس میں انہیں لکھنا پڑا کہ جناب کہ جو عسکریت ہے وہ اکثریت کے بغیر بے معنی ہے، اور اس اکثریت کے بغیر جو عسکریت ہے وہ پھر نہیں ٹھہر سکتی، ایک لمبے عرصے کی جنگ نہیں لڑ سکتی۔ آپ چھوٹا مارکا تو لڑ سکتے ہیں۔ عمران خان نے یہی ثابت کر دیا ہے کہ یہ 100 میٹر ریس سمجھی تھی انہوں نے یہ جنگ، لیکن یہ تو اس نے میراتھن بنا دی ہے۔ ایک ہمارے دوست نے بڑی پیاری بات کی کہ انہوں نے کہا یہ جو صوبوں کی بات ہو رہی ہے ٹھیک ہے، کیونکہ یہ خالصتاً عوامی مسئلہ ہے، اکثریت کا مسئلہ ہے، تو دوست نے کہا کہ اب جو عسکریت ہے نا وہ اکثریت کی حمایت حاصل کرنے کے لیے یہ شوشہ چھوڑ رہی ہے۔ بالکل صحیح بات کہی انہوں نے۔ وہ اس صوبے کوئی نہیں بننے، جو عسکریت ہے وہ اکثریت کی حمایت حاصل کرنے کے لیے یہ شوشہ چھوڑ رہی ہے، یا انہیں خوفزدہ کرنا چاہتی ہے، ڈرانا چاہتی ہے حکومت کو، یہی لگ رہا ہے۔ بالکل۔ تو سر کیا کہتے ہیں، ابھی تک تو عمران خان جو ہے وہ نہ جھکا ہے نہ وہ کمپرومائز ہوا ہے، مزید یہ اس پہ جو ہے وہ کڑے پہرے لگا دیے گئے ہیں، مزید سختیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یار جو بندہ 2 سال میں جو ہے وہ نہیں ٹوٹا ہے وہیں کا وہیں کھڑا ہے، اور آج کا جو بیان ہے یہ ورکر کا تو ضرور مورال بلند کرے گا، لیکن جو سختیاں کرنے والے ہیں یا جو معافی منگوانے والے ہیں ان کے لیے یہ کتنا تکلیف دہ ہوگا، اور ان کو اس سے کتنا صدمہ لگے گا، کتنی مایوسی ہوگی، اور کیا اس کے بعد ان کو کوئی عقل آئے گی کہ یار ہون سائڈ پہ ہو جائیں گے؟ عقل آ چکی ہے، ذرائع یہی کہہ رہے ہیں۔ اچھا، کہا یہ جا رہا ہے کہ خان سے جو اڈیالہ جیل میں ٹریک 2 مذاکرات پچھلے چند ہفتوں کے دوران ہوئے ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ معاملہ بالکل سمجھ لے کہ اب فائنل ہے، اور یہ جو سپریم کورٹ کے ذریعے اب ان کی ضمانت کا کیس تیز رفتاری کے ساتھ چلایا جا رہا ہے، فوری سماعت ہو رہی ہے اور حکومت بھاگ رہی ہے، یہ بھی اس چیز کا اشارہ ہے کہ خان جو ڈٹ کر کھڑا تھا آخر کار اسٹیبلشمنٹ کو جھکنا پڑ گیا ہے، خان کو جھکاتے جھکاتے۔
अच्छा یہ صورت بن چکی ہے، کیونکہ خان نے تو جھکنا نہیں ہے، یہ 2 سال اور لگا دے خان پر، یہ اسٹیبلشمنٹ کو اب سمجھ آ گئی ہے۔ سر اس پہ میرا ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے، ہو سکتا ہے آپ کو میرے سوال پہ غصہ بھی آ جائے، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑا سا وقفہ لے لیں، تو اگلے ویلاگ میں وہ آپ سے سوال پوچھوں۔ ٹھیک۔ ناظرین چینل آپ کا اپنا ہے، اگر آپ بھی وہ سوال سننا چاہتے ہیں اور قدوس صاحب کا ریئیکشن جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ ابھی تک آپ نے قدوس صاحب کا بھی ایک رخ دیکھا ہے، دوسرا رخ آپ یقیناً اگلے ویلاگ میں دیکھیں گے، اور اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ہم دونوں کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔